بسم اللہ الرحمن الرحیم الٹی ہی چال چلتے ہیں وارفتگان عشق الٹی ہی چال چلتے ہیں وارفتگان عشق آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے آج کا ہمارا موضوع اعتدال ہے اس کو میانہ روی بھی کہتے ہیں اور اس کو اوسط بھی کہتے ہیں ان اللہ یامرو بالعدل والسان اعتدال کا ماخذ جو ہے وہ لفظ عدل سے ہے قرآن کے لفظ عدل سے جب ہمارے اردو میں یہ آیا ہے تو پھر یہ اعتدال کا معنی یہ بن گیا ہے کہ ہم میانہ روی میں آ جائیں لیکن عربی میں اس کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان میں عرض کرتا ہوں حضور صلی اللہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیر الامور اوسطہ تمام امور میں میانہ روی اوسط جیسے میں نے لفظ پہلے بولا اوسط میانہ روی سب سے اچھی چیز ہے خیر ہے سب سے اچھی خیر اسی میں ایک دو باتیں کر کے بنیادی طور پر چاہتا یہ ہوں کہ پہلے آپ کے بات یہ سمجھ آ جائے کہ میانہ روی ہے کیا جب ہماری ینگ ایج تھی نا تو بہت سارے دنیا کے معاملات میں ایکسٹریم سائٹ پہ چلے گئے تو اس وقت ایک استاد ملے اور انہوں نے ایک لفظ فرمایا فرمان لگے کہ جیڑے کوڑے زیادہ تیز نسدے ہے وہ ہف ہیں اس ایکسٹریم سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس سے نکالا اور ہم خدا نہ خواستہ کسی ایسے گڑے میں گرنے سے بچ گئے اگر آپ زندگی میں اعتدال کو کھو دیں گے تو یہ لفظ یاد رکھیں کہ آپ استقامت کو بھی کھو دیں گے اگر آپ نے زندگی میں جس کو ہم دارالحسان میں ہمارے بزرگ شیخ حضرت ابو انیس محمد برکت علی الدھیانوی راہ العزیز نے سب سے زیادہ زور دیا ہے کرامت سے بھی زیادہ زور دیا ہے استقامت کا تو اگر آپ عملی زندگی میں میرے سے ایک لفظ میں پوچھیں کہ حاصل کرنے کے لیے طریقہ کیا ہے تو وہ ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ میانہ روی اعتدال اور اوسط کو اپنا لیں آج کیونکہ تھوڑی سی بات لمبی کرنی ہے تو اس لیے چٹ بنا کے لے کے آیا ہوں تو اس میں جو بھی جو جو باتیں ہیں یہ بنیادی طور پر مختلف موضوعات پر آپ کو میں بتاتا جاؤں گا کہ کون کون سے ہماری زندگی میں مسائل آتے ہیں اور ان کا کیا کیا حل ہے تو سب سے پہلا جو مجھے مسئلہ پیش آیا مختلف مکات فکر میں جب میں گیا تو نظریے کا تھا جس کو عقائد کہتے ہیں ایمانیات کہتے ہیں جو بھی معاملہ ہوتا تھا اس میں دونوں ایکسٹریم کی کتابیں اٹھاتا تھا یا علماء سے ملتا تھا اور پھر خود بیٹھ کر سوچتا تھا کہ نہیں یہ دونوں ایک اس طرف زیادہ ہے اور ایک اس طرف زیادہ ہے اس لیے اصل میں یہ جو درمیانی راستہ ہے یہ ٹھیک ہے اور اس کا نتیجہ ہوا اللہ رب العزت کا کرم ہوا کہ میں دارالسان تک پہنچ گیا اور پھر میں نے یہ دیکھا کہ وہاں پہ آفیت مجھے نظر آئی اور میں آج آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن مسجد نبی میں تشریف فرما تھے اور آپ نے فرمایا کہ دو لوگ علی کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے اور اس میں علی بے قصور ہوں گے صحابہ حیران ہوئے اور انہوں نے پوچھا کہ اس کی کیا وجہ ہے اس تفصیل فرمائیں تو حضور اکد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک وہ شخص جو علی کے بارے میں غلو کرے گا انگلش میں ایگزیجریٹ کہتے ہیں ایگزیجریٹ کرے گا غلو کرے گا یا ان کی شان کو بہت زیادہ بڑھا بڑھا کے بیان کرے گا یا اپنے اوپر تاری کر لے گا یا سمجھ لے گا وہ بھی جہنم میں جائے گا دوسرا وہ شخص جو حضرت علی کرم اللہ واجہ سے بغض رکھے گا یعنی ان کی جو حقیقت میں عظمتیں ہیں ان کو بھی نہیں مانے گا وہ بھی جہنم میں جائے گا اور ان دونوں میں علی بے اکسور ہوں گے جو بھی اگر آپ نے نظریہ اپنانا ہے اس کی دونوں ایکسٹریم ضرور سنیں اور دیکھیں اس کے جو ماننے والے ہیں ان کی وہ بات سنیں اور دیکھیں یہ تھی میانہ روی کے معاملے میں پہلی بات تدال ایک ایسی سچویشن یا ایسے حالات یا ایسا موسم ہوتا ہے جس میں چیزیں اپنی سب سے خوبصورت چیزیں باہر لاتی ہیں جیسے موسم میں بھی یہ والا جو موسم ہے فروری مارچ کا یہ سب سے اچھا موسم ہوتا ہے اسی لیے اس کو لفظ اعتدال سے نکلا ہوا لفظ معتدل موسم کہتے ہیں یہ دونوں باتیں ہمیں سبق دیتی ہیں کہ ہم نے زندگی میں ہر چیز میں اعتدال رکھنا ہے اور اعتدال رکھیں گے تو زیادہ دور تک جائیں گے زیادہ کامیاب ہوں گے ایک چھوٹی سی ایک اور اگزامپل بھی دے کے آگے چلتے ہیں پھر ہم یہ ظاہری چیزوں کی جو مثالیں ہیں نا وہ اس لیے دی جاتی ہیں تاکہ آپ کو بات دل میں بیٹھ جائے اور سمجھ آ جائے کیونکہ جیسے میں یہ کہتا ہوں کہ بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جن کو ہم عربی سے سن لیتے ہیں لیکن وہ ہمیں ان کی سمجھ نہیں آئی ہوتی کہ وہ چیزیں کیا ہیں یہ ہمارے جسم کے اندر نا ایک چیز ہے خون ہے جس جیسے مثال طور پر اب یہ جو خون ہے نا یہ بظاہر ہمیں ایک خون نظر آتا ہے لیکن یہ حقیقت میں صرف ایک خون نہیں ہے آپ میں سے اکثر لوگوں کو واسطہ پڑا ہوگا کہ جب ہم جاتے ہیں لیبارٹری والے ایک ٹیسٹ کرتے ہیں اس میں وہ آ جاتا ہے کہ جی اس میں صرف کولیسٹرول اتنا ہے اس میں زنک اتنا ہے فلاں چیز آئرن اتنی ہے فلان چیز اتنی دی. اگر کسی کے خون کا بیلنس تھوڑا سا بھی ہل جائے تو آپ خود سوچیں کتنا فرق پڑتا ہے یعنی اگر خون کا بیلنس جو ہے وہ تھوڑا اوپر نیچے ہو جائے کوئی ایک چیز بھی تو یا آپ دوڑ نہیں لگا سکیں گے ہیوی کام نہیں کر سکیں گے یا آپ کو تھکاوٹ محسوس ہونا شروع ہو جائے گی یا کچھ بیماریاں شروع ہو جائیں گی تو اس بات سے یا اس حصے سے میں آپ سے کہنا کیا چاہتا ہوں کہ آپ کی جو غذا ہے اگر اس میں آپ اعتدال رکھیں گے تو پھر آپ صحت مند رہیں گے جس کو حضرت ابو انیس محمد برکت علی لدھیانوی قدس العزیز اس طرح فرماتے ہیں سادہ کھانا کمانا آسان پچانا آسان پکانا آسان سب سے اچھی کامیابی کی زندگی کی آپ کسی کی ہے جیسے ایک اور چلو میں بات اب یاد آگئی گئی تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک بیماری ہے جس کو فیٹی لیور کہتے ہیں کہ جو آپ کا لیور ہوتا ہے اس کے ارد گرد نا چربی چڑھ جاتی ہے اور یہ بیماری اچھی بھی نہیں ہے اور ساتھ افسوسناک بات یہ ہے جو اصل بات ہے کہ ہمارے معاشرے میں یہ ننانوے پرسنٹ لوگوں کو ہے ننانوے نہیں ہوگی تو پچانوے کو ہوگی اس کی وجہ ہمارا صرف اور صرف ایک چیز ہے کہ ہم تلی ہوئی چیزیں بہت کھاتے ہیں اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہم سب میں سے میکسیمم اس کا شکار ہو کے آگے چلتے ہیں تو آپ سے نوجوانوں سے خاص طور پر جتنے ہیں ان لوگوں سے ایک ہی گزارش ہے کہ اپنی غذا کو سب سے پہلے آپ اعتدال پر لائیں یہ ہو گئی جو ہماری ظاہری باتیں ہیں ان میں ایک اور ایڈ کر دیں جو قرآن پاک سے بھی ہے کہ اللہ رب العزت ارشاد ارشاد فرماتا ہے کہ اپنی جو چال ہے وہ میانہ روی والی رکھو یعنی مجھے سعودیہ کی ایک بات بڑی اچھی لگی کہ وہاں پہ اگر کوئی بندہ تیز تیز چل رہا ہونا تو اس کے پاس بھی پولیس والا آ جاتا ہے کہ بھائی تجھے کیا جلدی ہے تو ہمارے ہاں ہم ابھی اس لیول تک تو تہذیب کے نہیں پہنچے لیکن چلو کم از کم اگر پولیس نہیں بھی آتی تو ہم پہلے اپنا خیال رکھ سکتے ہیں پھر اپنے گھر والوں کا خیال رکھ سکتے ہیں پھر اپنے ارد گرد والوں کا خیال رکھیں کہ کوئی بندہ بھی زیادہ تیز تیز چلنا بھی اللہ کو پسند نہیں ہے چوتھی بات آواز کے بارے میں سورت لکمان میں اللہ رب العزت نے حضرت لکمان کا واقعہ اپنے بیٹے کے ساتھ بیان فرمایا حضرت لکمان اپنے بیٹے کو یہ نصیحت فرماتے ہیں کہ اپنی آواز کو میانہ رکھو یعنی آواز نہ ہی اتنی آہستہ ہونی چاہیے کہ وہ دوسرے کو سنے نہ اور نہ ہی اتنی بلند ہونی چاہیے کہ وہ دوسرے کو اذیت دے یعنی چال آپ نے میانہ رکھنی ہے غذا آپ نے میانہ رکھنی ہے اور میل جول میں ایک فکرہ اور یاد آ گیا کہ فرماتے ہیں تکلف میں تکلیف ہوتی ہے بابا حضور فرماتے ہیں تکلف میں تکلیف ہوتی ہے اور سادگی میں آسانی ہوتی ہے یعنی یہ جو ہمارا ایک دوسرے سے میل ملاقات ہے اس کو بھی آپ تکلفات سے الگ رکھیں جیسے یہی محفل ہے اب یہ یہاں پہ بالکل ہر چیز سادہ رکھی ہوئی ہے تو اس لیے سب کے لیے آسانی ہے اگر اسی میں ہی ہم بہت ساری چیزیں ایڈ کر دیں گے تو پھر وہی جو ہے وہ تکلف بن جائے گا اور تکلف میں تکلیف ہو جائے گی یہاں تک تھیں یہ ظاہری باتیں جو ابھی تک ہم نے کی ہیں اب آ جاتے ہیں ہم یہ جو اتدال ہے یہ ظاہری زندگی سے انسان کی باطنی زندگی میں بھی ہوتا ہے جیسے یہ انسان ظاہری طور پر ہے اس کے اندر ایک خون ہے ایک اس کی آواز ہے ایک اس کا چلنا اٹھنا بیٹھنا ہے ایک اس کے معاملات ہیں جیسے معاملات میں ایک اور میں یہیں پر ہی بیان کرتا چلوں کہ حضور اقدر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد نمایا کہ جمعہ پڑھانے والے بہت لمبا جمعہ نہ پڑھائیں اور نہ ہی اتنا مخصر پڑھائیں کہ لوگ جو ہیں وہ ان کی پیاس ہی پوری نہ ہو اسی طرح کہ صبح کی نماز کے وقت بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے بلکہ ہر نماز فرض کے لیے فرمایا کہ اتنی لمبی نمازیں نہ پڑھاؤ کہ بچے اور بیمار اور جن عورتوں کے بچے ہیں وہ تنگ ہو جائیں تو یہ تھے ظاہری اعتدال کی باتیں اور میاں روی کی باتیں اور بنیاد اس کی اس کی وہی ہے جو میں نے آپ کو بتا دی کہ جو گھوڑا تیز دوڑے گا وہ جلدی ہف جائے گا یا تھک جائے گا یا اس کی بس ہو جائے گی روح میں بھی اسی طرح ہی ہے ابھی ہم بات کر رہے تھے آتے ہوئے کہ ایک ہم میں سے اکثر میں یہ بات پائی جاتی ہے کہ ادھر کوئی ذکر سنا اس کی فضیلت سنی تو جا کے اس کو شروع کیا تو ایک دفعہ ہی جی پانچ سو دفعہ کرنا ہے ہزار دفعہ کرنا ہے دو ہزار دفعہ کرنا ہے نفل کی سنی تو نفل اسی طرح پڑھنے پڑھ لیے تین راتیں چار راتیں لگاتار جاگے اور پانچویں دن صبح کی نماز بھی نہیں پڑھی تو ہم عبادات کے معاملے میں بھی میانہ روی سے ہٹے ہوئے ہیں اوور آل ہم ہٹے ہوئے ہیں جو کرتے ہیں وہ انہوں نے اتنا سوار کر لیا ہوا ہے کہ وہ عبادات کے علاوہ باقی ساری چیزوں کو پیچھے چھوڑ چکے ہیں اور جو نہیں ہیں وہ بالکل ہی دور ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے عبادات کو خاص طور پر میانہ روی میں رکھنا چاہتا ہے اور اس کی بڑی ایک شاندار مثال ہے حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور انہوں نے کوئی بڑی تعداد نوافل کی بتائی کہ جی میں فرض کرو چالیس نفل پڑھوں گا یا اس طرح سے تو آپ نے فرمایا کم کر لو اس نے کم کر لی تو آخر میں جتنی انہوں نے بیان کی نا کہ جی میں اتنے ضرور کروں گا تو آپ نے فرمایا اور بھی کام کر لو لیکن انہوں نے کام نہیں کی اور کہا میں کر لوں گا تو وہ آخری عمر میں حضور اکد صلی اللہ علیہ وسلم تو پردہ فرما گئے تو آخری عمر میں فرمایا کرتے تھے وہ صحابی کہ جب حضور اکد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ کم کر لو کہ اچھا ہوتا کہ میں اس وقت کر لیتا یاد رکھو کوشش کرو عمل وہ کرو جو آپ آخری عمر تک کر سکیں اور یہ عام بات نہیں ہے یہ بڑی خاص بات ہے خاص طور پر جو ہم جیسے لوگ سٹیج پر بیٹھ کر بات کرتے ہیں یا کوئی کتاب لکھتے ہیں ہر شخص کے لیے تو شاید یہ واجب الادا ہوتی ہے جو بھی چیز آپ شروع کرتے ہیں وہ واجب الادا ہوتی ہے یعنی اگر آپ نے وہ شروع کیا تو اس کو ساری زندگی کریں یہ اوپر ذاتی طور پر واجب ہے لیکن ہر وہ چیز جو میرے جیسا کوئی بھی شخص سٹیج پر بیٹھ کر بیان کر دیتا ہے اس کے بارے میں میں بابا حضور کا قدس سر عزیز کا ایک فکرا میں آپ کو یہاں بتانا چاہتا ہوں فرماتے ہیں قیامت کے دن ہر کتاب اپنے لکھنے والے کا گرے بان پکڑے گی کہ تم نے یہ بات لکھی تو خود عمل کیوں نہیں کی اور پھر اس کتاب وہ جو کتاب بھی کوئی عام کتاب نہیں ہے کتاب العمل بھی سننا، اس کے آغاز میں یہ فکرہ لکھا اور ساتھ لکھا یا اللہ مجھے قیامت کے دن اس حسرت سے بچانا اور انہوں نے ہم نے روٹین میں دیکھا کہ اس کتاب پر عمل کو کتنی اہمیت دی ساری زندگی دی اور ایک دفعہ یہ میں نے خود اپنے سامنے بھی یہ دیکھا لیکن پھر وہ بات مکالات میں بھی آ گئی کہ ایک دن ایک ان کے کوئی بہت پیارے مرید یا عقیدت مند آئے ہوئے تھے تو وہ ان کے ساتھ مصروف رہے تو جب ہمارے سامنے ان کو چھٹی دی تو آ کے بیٹھ کے تو فرمانے لگے ہوئے دن تھوڑا رہ گیا تو کام بہت ہے میرا نام بھی برکت علی نیند جا آئندہ تینوں بھی میں اپنے کو لینی دیر بٹھا ہوں وہ مکالات میں بھی ایسی طرح لکھا چاہے کوئی کتنا ہی پیارا کیوں نہ ہو اس کو اتنا وقت دو جس سے آپ کی جو عبادات ہیں جو آپ نے شروع کی ہوئی ہیں وہ آگے پیچھے نہ ہوں اور انہوں نے تو استقامت کی کمال مثال دی جس دن ان کے جوان بیٹے کا جنازہ اٹھا نا وہ فوت ہوئے انہوں نے پردہ کیا میاں انور انہوں نے اس دن بھی اپنی کوئی روٹین کا عمل نہیں چھوڑا اصل میں اسی افرات و تفرید کے درمیان اعتدال ہوتا ہے افرات و تفرید کے درمیان اعتدال ہوتا ہے تو عبادات کے معاملے میں بھی افراد اور تفرید کے درمیان میں اتنی عبادت کرنی ہے جو آپ ساری زندگی جاری رکھ سکیں اس کے بعد ہے اللہ رب العزت کے ساتھ آپ کا تعلق اور مخلوق کے ساتھ آپ کا تعلق تو مخلوق کو تو کچھ ہم نے کور کر لیا تو اب یہاں پہ ایک اللہ کے بارے میں بیان بات کر کے تو پھر ٹائم اگر ہوا تو آگے چلتے جائیں گے ایک بزرگ ہوئے ہیں حضرت ابو الحسن خرکانی ابو الحسن خرکانی ان کے بارے میں آتا ہے کہ ایک دن اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے ابو الحسن میں تیری سارے جو کمالات ہیں لوگوں کو بتا نہ دوں حضرت ابو الحسن خرکانی نے کہا اللہ سے عرض کیا کہ یا اللہ اگر تو میری کمالات بتائے گا نا تو میں بھی یہ بتا دوں گا کہ تو کتنا رحیم ہے اور پھر لوگ تجھے سجدہ کوئی نہیں کرے گا یہ جو اللہ کے ساتھ بھی انسان کا معاملہ ہے نا اس میں بھی اعتدال اور میانہ روی بڑی ضروری ہے اگر آپ اس طرف چل پڑے نا تو آپ مشکلات میں خود ہی پڑیں گے اللہ کا کچھ نہیں جائے گا جیسے میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بھی مثال دی تھی کہ وہ پہلے آپ سے کہے گا شیطان کے آپ کو کس نے بنایا تو آپ کو کہیں گے اللہ نے پھر کہے گا تیرے ماں باپ کو اس کو فلان فلان کو کس نے بنایا تو آخر میں کہے گا اللہ کو کس نے بنایا ٹھیک ہے آپ نے اللہ کے معاملے میں بھی اعتدال رکھنا ہے جتنا دو حصے ہوتے ہیں انسان کی نا بنیادی طور پر تخلیق ہی ایسے ہوئی ہے کہ انسان جب پیدا نہیں ہوا تھا تو اس وقت ایسے تھا کہ ہر چیز یونٹری تھی یعنی سنگل ایکسس تھی ایکس ایکسس والی کہہ لیں آپ جب انسان پیدا ہوا نا تو اس میں دونوں دو چیزیں اللہ نے پیدا کی اس وقت نیکی اور برائی فجور اور تقوی ہر چیز ڈوال, ڈبل بنای, ڈبل بنائی ڈبل بنائی تو انسان کی ساری زندگی نا اس کے درمیان درمیان ہے یاد رکھیں ایسے نہیں ہے کہ کسی بندے کی جیسے عمر کا ہی لے لیں آپ ہم کیا کہتے ہیں کہ عمر کتنی ہوتی ہے ہم کہتے ہیں جی پچاس سے سو سال کے درمیان اکثر لوگوں کی ایسے ہی ہوتا ہے ایسا نہیں کیا انسان کے ساتھ کہ ایک فکر رکھ دی کہ جی تصویر پچا سال دیتے سارے نے مرنا ہے یا اسی سال دے سارے نے مرنا ہے تو اللہ نے اس کو میں اردو پنجابی میں نہیں بیان کر سکتا لیکن انگلش میں جو آپ کو لفظ میں بیان کرنے لگا اسے آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ اللہ نے ہر چیز انسان کی جو ہے وہ ایک رینج میں رکھی ہے ٹھیک ہے تو یہ انسان اپنے اللہ کے معاملے میں بھی رینج میں رہے جب انسان اللہ سے لے کر اپنے جسم تک اپنے لباس تک اپنی چال تک اپنی عبادت تک میانہ روی میں رہے گا تو پھر وہ استقامت حاصل کرے گا اور جب وہ استقامت حاصل کرے گا تو پھر وہ لمبی عمر بھی پائے گا لمبے انعامات بھی پائے گا جیسے ایک فکرہ سن لیں آخری اور پھر ہم اس کو آج کی اس بات کو کلوز کرتے ہیں امید ہے کہ آپ کو یہ زندگی میں کہیں نہ کہیں یہ ضرور سمجھ آئے گی کہ بعض اوقات انسان کو نا اے, کسی دانشور کا کال ہے کہتے ہیں جو چیز تمہیں لگے کہ غلط ہے اس کو تبدیل کر دو جو چیز تمہیں لگے کہ غلط ہے اس کو تبدیل کر دو اور جس چیز کو تم تبدیل نہ کر سکو اس کے ساتھ گزارا کرنا سیکھ لو اس بات کا فیصلہ کہ کون سی چیز تبدیل کرنی ہے اور کس کے ساتھ گزارا کرنا ہے یہی تمہاری دانائی ہے حضور اکدس صلی اللہ علیہ وسلم کے نا تین کام تھے جو انہوں نے انسانوں کے ساتھ کرنے تھے ایک تو کتاب پڑھانی تھی یول محمول کتاب جس کے لیے ہم قرآن پاک کا درس ہوتا ہے ہمارے پاس بھی ہوتا ہے جگہ جگہ کھلے ہوئے درس بھی کھلے ہوئے دوسرا ہے یول محمول کتاب دوسرا کام تھا ولحکم اور دانائی یہ ہے وہ دانائی جو حضور اقدال صلی اللہ علیہ وسلم سکھاتے ہیں ٹھیک ہے تو یہ دانائی جو ہے اس میں سب سے زیادہ ایسا کیا ہے میانہ روی کا ہے کہ آپ چیزوں کو جو آپ کو ایک بندہ کہہ رہا ہوگا کہ بس آئے سر جا کے ٹکر مار دے اس کان دے تو ادھر سڑک نکال دے دوسرا کہہ گا نہیں کچھ بھی نہ کر تو آپ دونوں کا درمیانی راستہ اعتدال نکالیں اور اس ٹکر مارنے کی بجائے دیکھیں اس کا دروازہ کہاں سے وہاں سے ہو کے پھر اپنے سڑک پہ چل پڑے اس کو دنائی کہتے ہیں اور تیسری چیز ہے اس کو کہتے ہیں پاک کرنا تو پاک کرنے پہ میں نا حضور اکدس صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پہ, کام پہ نا, صرف دو لفظ عرض کروں گا اور پھر اجازت لیتا ہوں وہ یہ ہے کہ پہلا حصہ اس کا پاک کرنے کا آپ کے ذمہ ہوتا ہے کہ آپ کوشش کریں یاد رکھیں کوئی بھی برا عمل جو ہے وہ نقصان دیے بغیر نہیں جاتا حالانکہ میں رحمت کا بہت وہ ہوں حضرت ابو الحسن خرکانی والے یہ جی فکرہ بھی اسی لیے آپ کو بتایا ہے کہ اگر اللہ کی رحمت کو دیکھنے لگیں تو سچی بات ہے سجدے کی بھی ضرورت ہی نہیں ہے پھر پڑتی نا لیکن جو گناہ ہے یا برا کام ہے وہ چھوٹے سے چھوٹا بھی کیوں نہ ہو وہ ضرور آپ کی زندگی کو اثر انداز ہوتا ہے ایک بات یہ ذہن میں رکھیں لیکن یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ کوئی انسان اپنی طاقت سے نہ سارے غلط کاموں سے بچ نہیں سکتا اور نہ ہی اس پہ قائم رہ سکتا ہے۔ تو اس کے لیے نا ایک فکرہ آج آپ کی نظر ہے ایک لفظ بلکہ ایک لفظ کہ آپ کی زندگی میں کوئی نگران ہونا چاہیے جب کسی کی آپ نگرانی میں آ جاتے ہیں نا تو پھر آپ گناہ سے اور چھوٹی چھوٹی باتوں سے بچتے ہیں ٹھیک ہے تو نگرانی میں آنے کے لیے آپ کو جیسے میں نے بتایا کہ رینج میں آنا پڑے گا جیسے یہ روشنی ہے نا اس روشنی کے علاوہ بھی روشنیاں ہیں بہت ساری ایسی روشنیاں جو نظر نہیں آتی ہیں جو اب آپ سب کو پتا ہے لیکن آپ اس کی رینج میں آئیں گے تو آپ نگرانی میں آئیں گے میکسیمم جگہوں پہ تو اگر آپ نے پاک ہونا ہے آخری بات اگر آپ نے روحانی طور پر پاک ہونا ہے تو کسی نہ کسی کی نگرانی میں آ جائیں واخر اداوان الحمد رب العالمین اللہ تعالی ہم سب کو پاک بھی فرمائے اور ہمیں میانہ رو اور اعتدال بھی کریں